बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। प्यार यूट्यूब फैमिली, ये देखें आज मेरा व्लॉग है, आखिरी और पहला और आखिरी व्लॉग है। क्यों है कि मुझे बहुत आपसे डांट पड़ती है। आज मैंने जो सोचा है, मैंने कहा चलें जी, आज मैंने ना घर की सेटिंग जो है ना सारी चेंज की है। इसलिए मैंने सोचा कि घर आज वाश कर ही लूँ, ताकि आपसे डांट जो है ना जाते जाते ये भी जो है ना देख लूँ। अच्छा जी, आज ना मैंने पूरे कमरे घर की जो सेटिंग है ना वो सारी चेंज की है। अपने वाला कमरा जो है वो दे दिया बहू को, और मैं चली गई हूँ ड्राइंग रूम में। इसलिए मैंने सोचा कि चले सारा घर जो है ना, आपको मैंने कुछ दिखाया भी था कि कुछ चीज़ें जो है ना वो मैंने इधर उधर की हैं। तो वैसे भी लाइट इतनी ज़्यादा जाती है, लाइट की वजह से जो है ना घर बहुत ही जो है ना बिखरा पड़ा हुआ था। तो आज मैंने सोचा कि चले क्यों ना जो है ना सारी चीज़ें आगे पीछे की हुई हैं, उठाई हुई हैं, तो इसलिए जो है ना घर को अच्छी तरह वाश कर देती हूँ। तो इसलिए ना मैंने सोचा कि चले आपसे डांट भी खा ही लूँ, क्योंकि आपको भी दिखाऊं कि ये मैंने क्यों किया है। एक तो लाइट की वजह से, दूसरा हमारा यूपीएस ख़राब हो गया। हमने ड्राइंग रूम में अपना बसेरा किया हुआ है, तो इसलिए ये देखे जी, हमने जो हाल में काट दिए हैं सोफ़े, और जो बहू का निकाला था बर्तनों वाला शोकेस, वो मैं ले गई हूँ ड्राइंग रूम में। और अपने वाला कमरा जो है वो मैंने बोला है उसको कि आप उधर जो है ना अपना जो है ना रैश कर लें। इस तरह ये सारी चीज़ें आगे पीछे मैंने की हुई थी। तो फिर मैंने सोचा कि चलें घर जो है ना सारा मैंने बखारा हुआ है, तो क्यों ना जो है ना घर को वाश भी कर ही देती हूँ। तो वैसे भी गर्मी है, गर्मियों में ना जितना भी घर को वाश करें ना, एक तो घर ठंडा रहता है और ऊपर से साफ़ सुथरा भी रहता है। तो काफ़ी दिन हो गए थे, तो आज तकरीबन 2 हफ्ते बाद तो मैंने घर वाश किया है। मैंने कहा है चलें, डांट तो पहले ही पड़ती रहती है यूट्यूब फैमिली से, तो क्यों ना जो है ना आज फिर इनको जो है ना दिखा दें सारा। तो इंशाल्लाह ये जो है ना सारा काम ख़त्म कर लेती हूँ ना, तो फिर इंशाल्लाह आपको दिखाऊंगी कि मैंने सेटिंग जो है ना दोबारा किस तरह की है, और किस किस कमरे में की है, क्या क्या किया है, वो भी इंशाल्लाह इसका पूरा व्लॉग बनाऊंगी इंशाल्लाह। तो वो भी आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी। आजकल ना बड़ी दौड़ें भाग लगी हुई है, क्योंकि एक तो गर्मी है, गर्मी की वजह से, दूसरा जो है ना लाइट इतना तंग करती है ना कि बहुत ज़्यादा, ना ही नींद पूरी हो रही है, ना ही घर में जो है ना काम ख़त्म हो रहे हैं। इसलिए मैंने सोचा कि चलें ये वाला काम जो है ना जल्दी जल्दी ख़त्म कर लूँ, फिर इसके बाद जो है ना बाकी के काम देखूँगी इंशाल्लाह। ये जी हमारे घर में आया हुआ है मेहमान, हमारा मेरा भतीजा आया हुआ है। उसका एक मोटरसाइकिल पड़ा हुआ है, एक बेटे का पड़ा हुआ है। तो इस तरह जो है ना इन चीज़ों का भी रश पड़ा हुआ था। तो मैंने कहा चले मैं ना सुबह सुबह जो है ना सबसे पहले ये वाला काम ख़त्म कर लूँ, इसके बाद जो है ना फिर और भी काम है। वैसे भी लाइट का भी बड़ा ख़तरा होता है कि 9 बजे के बाद जो है ना लाइट चली जाती है, 9:15 जाती है और तकरीबन 4 बजे लाइट आती है। इसलिए फिर मैंने सोचा कि जल्दी जल्दी ये वाला काम ख़त्म हो जाएगा। यार तपड़ी लगाने से बेहतर होता है कि बंदा जो है ना वाश ही कर ले, तो वो सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि एक तो घर ठंडा रहता है, और दूसरे नंबर पे जो है ना छोटा मोटा जो डस्ट वगैरह, आजकल पता है आपको मौसम है वैसे भी तो तूफ़ानी अंधेरियाँ, तूफ़ान, ये वो सब कुछ होता रहता है। अच्छा, पिछली दफ़ा मेरे साथ ऐसा हुआ था कि मैंने साथ ही जो है ना पहले घर वाश किया, करते सार ही मैं अभी जो है ना वेपर भी सही तरह नहीं था लगाया अच्छे तरीके से, तपड़ी भी नहीं लगाई, तो साथ ही इतनी तूफ़ान, अंधेरी और डस्ट वगैरह इतनी ज़्यादा आ गई ना, फिर मुझे लगा कि मैं अब क्या करूं। फिर मुझे आप कहते हैं कि आप घर ही वाश करती रहती हो। इतने इतने अच्छे कमेंट, कभी कभी तो मुझे बड़ी हंसी भी आती है। आपके कमेंट जब पढ़ती हूँ ना तो बड़ी खुशी भी होती है, हंसी भी आती है। कभी कभी मुझे ना फिर होता भी है कि वाकई में ये बोलेंगे कि ये वाकई में घर ही धोती रहती है। ये देखें घर कुछ इस तरह बिखरा पड़ा हुआ है। अभी इसको सारी चीज़ों को कुछ जो है ना सेटिंग करूँगी, इसलिए चीज़ें वगैरह उठाई हुई हैं। ये साथ छत से गद्दा लेके आई हूँ। ये देखें डस्ट आपको नज़र आ रही होगी। ये देखें, अभी आप कहते हैं कि आप ना गाड़ी वाश करती रहती हो, ये देखें डस्ट अभी कितनी निकल रही है नीचे से। ये भी इसी तरह, ये प्लेट गिरी हुई थी नीचे, रात को बच्चों ने लगाई थी मच्छर वाली टिक्की, तो उसकी वजह से। और ये अजमान का कंप्यूटर पड़ा हुआ है इधर ही। मैं अब जो है ना मैंने रात को इधर ही सोना है, तो मैंने उसको बोला कि आप बिना इधर ही मेरे साथ ही रख लो, क्योंकि मैंने उसको बताना होता है कि मेरी वीडियो ये वाली एडिट करो, वो वाली करो, ये करो, वो करो। इस तरह फिर मैं उसका बड़ा सार खाती हूँ।
تو اس لیے پھر میں نے اپنے نزدیک اس کا کمپیوٹر بھی رکھ دیا. ابھی بیڈ تو نہیں میں نیچے لے کے آئی, ابھی خالی گدا لے کے آئے ہیں. انشاءاللہ دیکھتے ہیں, اگر گدے سے گزارا ہو گیا تو ٹھیک ہے, نہیں تو پھر ایسا کریں گے کہ جا کے نا وہ اوپر والا جو بیڈ ہے وہ نیچے لے آئیں گے. جگہ ہمارے گھر میں بہت کم ہے, چیزیں ہمارے گھر میں بہت زیادہ ہیں, کیا کریں. یہ جو ہے نا کام, یہ میں جان بوجھ کے نہیں کرتی, یہ بس اس طرح کام رکے پڑے رہتے ہیں, ایک ایک ہفتے کے بعد, دو ہفتے کے بعد, یہ نہیں ہوتا. تو پھر میں کہتی ہوں کہ چلے کام تو میں نے کرنے ہی ہیں, تو کیوں نہ آج جو ہے نا ویڈیو بھی بنا کے آپ کو دکھاؤں کہ یہ بھی میں کام کر لیتی ہوں, خالی وہ نہیں ہوتا. انشاءاللہ آگے جو ہے نا نیکسٹ ولاگ آپ کے ساتھ بہت اچھے شیئر کرنے والی ہوں. میں نے گاؤں جانا ہے, ادھر کے ولاگ شیئر کروں گی. پھر انشاءاللہ کچھ شاپنگ کی ہوئی ہے گرمیوں کی, وہ انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اور کچھ اور ولاگ ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. آپ کوئی بھی ویڈیو بناؤں آپ دیکھتے تو ہے نہیں, تو پھر یہی ہوتا ہے کہ چلیں جو بھی کام کرنا ہوتا ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں. تو کچھ میری بہنیں ہیں, کچھ وہ اتنی کہتی ہیں مجھے نا کہ آپ بس گھر واش کرتی ہو, گھر واش کرنے کے لیے. یار اس میں حرج کیا ہے؟ یہ دیکھیں, کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ میں کوئی غلط کام تو نہیں کر رہی, میں اپنے حساب سے اپنے گھر کو صاف ستھرا کر رہی ہوں. ویسے بھی میں آج سوچ رہی تھی کہ کوئی بھی بندہ ہے نا وہ اپنا گھر کا مجھے اتنا کام کر کے دکھائے تو صحیح نا, کہ وہ بھی اتنا کام کرتا ہے. میں نے دیکھے ہیں یوٹیوب پہ بہت لوگ ہیں جو کہ خالی کپڑے پہن کے دکھا دیتے ہیں اور فیشن کر کے دکھا دیتے ہیں, کبھی انہوں نے کام تو گھر کے کیے ہی نہیں ہیں. تو ماسیاں رکھی ہوئی ہیں وہ کام کرتی ہیں, تو میں خود کرتی ہوں. تو مجھے لوگ کہتے ہیں یہ ماسی ہے گھر کی, یہ کام کرتی رہتی ہے, اپنے بچوں سے نہیں کرواتی, اپنی بچیوں سے نہیں کرواتی. بچیاں بھی کام کرتی رہتی ہیں, سب کرتے رہتے ہیں. کوئی بات نہیں, اللہ خیر کرے. انہوں نے آگے جا کے پتہ نہیں کتنے کام کرنے ہیں. تو کبھی کبھی میں اگر کروا بھی لوں تو پھر میں کہتی ہوں کہ چلیں جب میرا دل ہو تو پھر میں ان کو کہتی ہوں کہ آپ کام کریں. تو آج آپ سوچیں گے کہ آپ کیوں اتنی جو ہے نا کیوں اتنی کیا باتیں لے کے بیٹھ گئی ہوں. کوئی بات نہیں, گھر کو صاف رکھنا بھی ایک صفت ہے بہت. تو یہ جو ہے نا ضروری نہیں ہوتا کہ میں ویڈیو کے لیے گھر کو صاف کرتی ہوں یا گھر کو واش کرتی ہوں. میں ویڈیو تو میں نے اب سٹارٹ کی ہے نا, تو گھر جو ہے نا میرے ماشاءاللہ 6 سال ہو گئے ہیں, تو میں نے اپنے گھر کو ایسے چمکا کے رکھا ہوا ہے. اچھا یہ تو گھر ہی رہ گیا. میں کوئی بھی آپ کو کام, کوئی بھی میرے گھر میں آ کے کوئی جو میرے نزدیک رہتے ہیں وہ آ کے دیکھیں, یا کہ کوئی جو ہے جو نہیں, جن کو مطلب جو میرے ولاگ نہیں بھی دیکھتے, اگر کوئی میرے نزدیک رہتا ہے تو وہ آ کے دیکھے, اور واقعی میں وہ سوچے گا کہ اگر میں گھر واش کرتی ہوں تو میں گھر صاف ستھرا بھی رکھتی ہوں. تو ضروری نہیں ہوتا کہ گھر بندہ صاف ستھرا رکھنے کے لیے یہ ویڈیو بناتا ہو. یہ تو کام صبح سے لے کے شام تک ہے. ابھی تو میں بڑی ہوتا ہے مجھے کہ ہمارے گھر کے سامنے جو شاپ بن گئی ہے اس کی وجہ سے ہم بہت پریشان ہیں, کیونکہ باہر والی سیڑھیاں ہماری گندی رہتی ہیں, گلی ہماری گندی رہتی ہے, تو اس لیے ہم بہت پریشان رہتے ہیں. ورنہ تو میں تو یقین کرے کہ رات کو جب مجھے صبح میں اٹھ جاتی ہوں نا, نماز سبق کرنے کے لیے اٹھتی ہوں, تو پھر میں ساتھ ہی جو ہے نا وہ بس آگے والا گراج جو ہے چھوٹا سا وہ واش کر دیتی ہوں, یا باہر والی جو گلی ہے سیڑھیاں ہیں وہ ان کو واش کر کے صاف وغیرہ کر دیتی ہوں. زیادہ سے زیادہ بہتر ہوتا ہے کہ بار بار تپڑی دھونے سے بہتر ہے, تپڑی لگانے سے بہتر ہوتا ہے کہ بندہ گھر دھو دے. اچھا چھوڑیں, ان سب باتوں کو چھوڑ دیں. اب یہ تو کام ہوتے ہی رہیں گے, یہ تو مجھے ڈانٹ پڑتی رہے گی, یہ تو باتیں ہوتی رہیں گی. ابھی آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی گرمی کیسی جا رہی ہے اور کتنا لائٹ تانگ کر رہی ہے, کیا کیا آج کل گرمیوں کی کیا شاپنگ کی ہے آپ نے. تو کبھی نہیں کمنٹس میں مجھے بتایا, کہ کبھی کبھی یار بتا دیا کریں, کبھی کبھی دکھایا بھی کریں, اپنا نام بتایا کریں, کہاں سے مجھے واچ کر رہے ہیں, کہاں سے آپ دیکھ رہے ہیں, اور اپنا نام, شہر جو ہے جہاں پہ جو سی سٹی میں رہتے ہیں وہ مجھے بتایا کریں. چلے بندہ کبھی کبھی آپ کا نام لے دیتا ہے اور خوش ہو جاتا ہے کہ بندہ کہ ہمارا آپ نے نام لیا ہے. ہم تو ویڈیو بناتے ہی ہیں نا, تو کیوں نہ جو ہے آپ کے نام دینے سے کون سا اتنا بڑا کام ہو جاتا ہے. بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جب آپ اتنا قیمتی ٹائم نکال کے ہمارے لیے تو ہماری ویڈیو دیکھتے ہیں, تو ہمارا بھی حق بنتا ہے کہ آپ کو اپریشیٹ کریں, آپ ہمیں اپریشیٹ کیا کریں. کوئی اچھا کام کر رہا ہے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اگر میرا ولاگ اچھا لگے تو آپ مجھے لائک کر دیا کریں, شیئر کر دیا کریں, سبسکرائب کر دیا کریں. یہ کوئی مذاق تو نہیں ہوتا بیٹھ کے گھر واش کرنا. یہ کسی کا کام ہے, ہر ایک بندے کے بس کی بات نہیں ہوتی.
اتنا گھر کو صاف ستھرا رکھنا. اچھا جی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتی ہوں اسی طرح، تب تک کے لیے اللہ حافظ.